बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। मुस्लिम लीग नून के MNA की नाअहली से मुतल्लिक़ अहम पेशरफ सामने आई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे एक सीनियर सियासतदान और साबिक़ वज़ीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, उनकी इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने रुकनीत ख़त्म कर दी है, असम्बली की रुकनीत ख़त्म कर दी, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन में PTI के सेनेटर के नाअहली रेफरेंस पर भी पेशरफ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको लाहौर हाई कोर्ट का एक बड़ा अच्छा फ़ैसला सामने आया है वो बताना चाहूँगा, और फिर हम आगे चलते हैं अहम केसेस के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया है कि मुलज़िम को अपने ख़िलाफ़ मुकदमे में मुबैना छापे की वीडियो रिकॉर्डिंग हासिल करने का हक़ है। ये जस्टिस फ़ारूक हैदर और जस्टिस अली दिया बाजवा पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने मंशियात के मुकदमे का सामना करने वाले इकबार नासिर की दरख्वास्त जानिब से दायर अपील पर फैसला सुनाया। इस्तग़ासा के मुताबिक एक पुलिस एहलकार ने अपने मोबाइल फ़ोन पर दरख्वास्त गुजार की गिरफ्तारी समेत छापे की रिकॉर्डिंग की और इस वीडियो को USB डिवाइस पर महफूज किया था। ट्रायल कोर्ट ने पहले इकबाल नासिर की वीडियो रिकॉर्डिंग तक रिसाई की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। ताहम फैसला लिखने वाले जस्टिस फ़ारूक हैदर ने फैसले में लिखा कि जिसमें मुशाहदा किया गया कि कानून शहादत ऑर्डर 1984 के आर्टिकल 87 के तहत अवामी दस्तावेज़ का मुआयना करने का हकदार कोई भी शख्स उसकी कॉपी हासिल कर सकता है। जस्टिस फ़ारूक हैदर ने नोट किया कि एक मुलज़िम को फ़ौजदारी ज़ाब्ते अखलाक की दफ़ा 172 के तहत तैयार की गई पुलिस डायरियों के सिवा पुलिस रिपोर्ट और उससे मुंसलिक दस्तावेज़ात का मुआयना करने का हक़ है। लिहाजा मुलज़िम पुलिस डायरी को छोड़कर पुलिस रिपोर्ट में मज़कूर या मुंसलिक किसी भी दस्तावेज़ की कॉपी हासिल करने का भी हकदार है। जज ने निशानदही की कि इस्तग़ासा ने तस्दीक किया कि छापे की वीडियो को USB में महफूज किया गया, जिसे तहकीकात के दौरान महफूज किया गया था। अदालत ने हुक्म दिया है कि उसकी कॉपी मुलज़िम को फ़राहम की जाए कि अगर कोई ऐसी दस्तावेज़ात हैं, आपने अक्सर देखा होगा कि अगर कोई मुलज़िम है तो उसको पुलिस वाले फ़ाइल की कॉपी नहीं देते, रिपोर्ट की कॉपी नहीं देते, तो सिवाय वो जो ज़िमनी होती हैं तफ्तीश की, उसके अलावा बाकी तमाम रिकॉर्ड देने की पाबंद है पुलिस। ये डिवीज़न बेंच का एक अहम क्वेश्चन ऑफ लॉ पे फ़ैसला आया है और मैंने चाहा कि आपके साथ मैं शेयर करूं। अब हम आ जाते हैं सिंध हाई कोर्ट ने मेयर कराची के बराह रास्त इंतखाबात से मुतल्लिक जो मुर्तज़ा वहाब हैं, आप जानते हैं कि इनके हवाले से ये ना वो नहीं थे, अभी चेयरमैन नहीं बने थे किसी यूनियन काउंसिल के, और इनको वैसे ही इन्होंने मेयर बना दिया था। और फिर मेयर बनाने के बाद 6 माह 8 माह के बाद एक ज़िमनी इलेक्शन में उसको चेयरमैन मुंतखब करवा के फिर वो परमानेंट हो गए। अब क्या हुआ है कि अदालत में अहम पेशरफ सामने आई है और अदालत ने मेयर कराची के बराह रास्त इंतखाब से मुतल्लिक दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्मनामा जारी करते हुए अबूरी हुक्म इम्तना में आइंदा समात पर तौसीक़ कर दी। अदालत ने मेयर कराची की कामयाबी के नोटिफिकेशन को दरख्वास्त के हतमी फ़ैसले तक मशरूत कर रखा है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का जो नोटिफिकेशन हुआ है वो अदालत में दायर जमात इस्लामी की दरख्वास्त के फ़ैसले से मशरूत किया हुआ है। अगर जमात इस्लामी की ये जो दरख्वास्त है कि ये बराह रास्त होना चाहिए और जिस तरीके से ये इन्होंने धांधली के साथ किया है वो नहीं होना चाहिए, तो उस पर फिर अदालत ने उनके जो कामयाबी का नोटिफिकेशन है उसको मशरूत किया था दरख्वास्त के फ़ैसले से। उस हुक्म इम्तना में 1 नवंबर तक तौसीक़ कर दी है सिंध हाई कोर्ट ने और फ़ाइनल आर्गूमेंट्स के लिए तलब कर लिया है। फ़ौजी अदालत से सज़ा होने के बावजूद रिहाई ना देने से मुतल्लिक अहम पेशावर हाई कोर्ट ने फ़ौजी अदालत से सज़ा पूरी होने के बावजूद मुलज़मान की अदम रिहाई पर हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया। हाई कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट से सज़ा याफ्ता मुलज़मान के केस की समाअत हुई। अदालत ने सूबाई हुकूमत और सुपरिटेंडेंट जेल को नोटिस जारी कर दिया। आप जानते हैं PTI के जो 9 मई के मुकदमात थे उसमें 104 के करीब, और ये जो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब का फ़ैसला था, जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने ये कहा था कि सिविलियन का जो ट्रायल है वो फ़ौजी अदालतों में हो सकता है, लेकिन 9 मई के जो मुलज़मान हैं 9 और 10 मई के वो उस कैटेगरी में नहीं आते, इस वजह से उनका जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में कलअदम करार दिया था। तो अब ये हाई कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट से सज़ा याफ्ता मुलज़मान के केस में समाअत हुई। दरख्वास्त गुजारों के वकील ने बताया कि पेशावर हाई कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट की सज़ा को कलअदम करार दिया। चीफ जस्टिस वक़ार अहमद सेठ मरहूम ने मुलज़मान की मिलिट्री कोर्ट की सज़ा को कलअदम करार दिया था। उसके बावजूद मुलज़मान ने कैद भी पूरी कर ली है, लेकिन अभी तक उनको रिहा नहीं किया गया। कब से वो उसकी डेथ भी हो चुकी है चीफ जस्टिस की। अदालत ने सूबाई हुकूमत और जेल हुकाम से जवाब तलब करते हुए दरख्वास्तों पर समाअत मुलतवी कर दी। दरख्वास्त गुजारों की जानिब से वकला पेश हुए और उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि हमें इंसाफ दिया जाए। दूसरी तरफ FIA की शिकारपुर सिंध में बड़ी कार्रवाई और सरकारी ज़मीन वागुजार करवाने का जो ये सामने आया है। FIA कंपोजिट सर्कल सखर ने कार्रवाई करते हुए शिकारपुर में वाक़ मतरूका वक्फ़ अमलाक बोर्ड की
اربوں روپے مالیت کی جو زرعی زمین ہے اس کو واگزار کروایا ہے۔ یہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد ہوا ہے۔ سپریم کورٹ نے آج خود نوٹس کے احکامات کی روشنی میں FIA کو حکم دیا تھا۔ واگزار کروائی گئی پراپرٹی کی مالیت 1 ارب 52 کروڑ ہے۔ مذکورہ پراپرٹیز شکارپور کے علاقے میں آتی ہیں، جس میں مختلف لوگوں نے اور سیاسی مافیا نے ناجائز قبضے کیے ہوئے تھے۔ مذکورہ زرعی زمین 691 ایکڑ ہے، 691 ایکڑ پر مشتمل ہے، جسے واگزار کروا کے ریاست کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ ترجمان FIA کے مطابق کارروائی میں مختار کار شکارپور، متروکہ وقف املاک اور محکمہ مال کے حکام بھی شامل تھے۔ سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں متروکہ وقف املاک بورڈ کی قابض شدہ پراپرٹی کو واگزار کروانے کے لیے تمام تر وسائل کو بروئے کار لایا جا رہا ہے۔ یہ چیف جسٹس گلزار فیصلہ دے کے گیا تھا اور انہوں نے سوال پوچھا تھا سندھ حکومت سے کہ کوئی 1 انچ بھی بچ گیا ہے جو سندھ حکومت کے پاس ہو، یا ساری آپ نے تقسیم کر دی ہے اور مافیا نے قبضہ کر لیا سرکاری زمینوں پر۔ دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر، ان کے خلاف نااہلی کا ریفرنس تھا، سیف اللہ ایبڑو۔ ان کو درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی کمیشن نے سینیٹر سیف اللہ ایبڑو نااہلی ریفرنس کی سماعت کی۔ پیپلز پارٹی کے سینئر سینیٹر شہادت اوان اور سیف اللہ ایبڑو کے وکیل الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ سیف اللہ ایبڑو کے وکیل نے کمیشن کو بتایا کہ ہمیں درخواست کی نقل نہیں ملی، ہمیں مہلت دیجیے، ہم جواب جمع کروائیں گے۔ الیکشن کمیشن نے استدعا منظور کرتے ہوئے سیف اللہ ایبڑو کو جواب جمع کرانے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 11 نومبر تک ملتوی کر دی۔ ماجد محمود اور سینیٹر شہادت اوان نے PTI کے سینیٹر سیف اللہ ایبڑو کے خلاف ریفرنس دائر کیا ہے اور اس میں کہا ہے کہ سیف اللہ ایبڑو نے ٹیکنوکریٹ نشست کے لیے تجربے کی جعلی دستاویزات جمع کروائیں اور کاغذات نامزدگی کے ساتھ مکمل اثاثے ڈکلیئر نہیں کیے۔ ایک اور MNA کے خلاف ریفرنس آیا تھا، وہ پشاور ہائی کورٹ نے کارروائی روک دی تھی۔ سینیٹر جو سیف اللہ ہیں، ان کے بارے میں پہلے بھی آیا تھا کہ ان کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا، لیکن وہ اس 11 لوگوں والی لسٹ میں نہیں شامل تھے جو منحرف ہوئے تھے یا جن کو شو کاز نوٹس بھیجا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی جانب سے۔ دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ مسلم لیگ نون کے آفیشیل جو لسٹ ہے، سرکاری لسٹ میں مسلم لیگ نون کے جو MNA ہیں، لیکن اصل میں وہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت یافتہ تھے اور وہ جیتے اور انہوں نے اپنی سیٹ عمران خان پر اور پاکستان تحریک انصاف پر قربان کر دی۔ ان کے خلاف نواز شریف نے نااہلی کا ریفرنس دائر کیا تھا، وہ ریفرنس اسپیکر نے آگے فارورڈ کیا تھا۔ آج اس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان میں سماعت ہوئی۔ آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ نہ ڈالنے پر نااہلی کی درخواست پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے رکن قومی اسمبلی عادل بازئی سے جواب طلب کیا ہے۔ بجٹ اور 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ نہ ڈالنے کے معاملے میں رکن قومی اسمبلی عادل بازئی کی نااہلی کے لیے نواز شریف کی درخواست پر اسپیکر کے ریفرنس پر سماعت چیف الیکشن کا، اب نواز شریف کی درخواست ہو، اس کی جانب سے ریفرنس ہو تو پھر تو ڈیفینیٹلی چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی درخواست پر اسپیکر قومی اسمبلی نے یہ ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھجوایا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ عادل بازئی نے آزاد الیکشن جیت کر نون لیگ میں شمولیت اختیار کی تھی۔ انہوں نے پارلیمانی پارٹی کی ہدایت کے باوجود فائنانس بل کے حق میں ووٹ نہیں دیا۔ علاوہ ازیں 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں پہلے وہ بجٹ میں ووٹ نہیں دیا اور اب 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ نہ ڈالنے پر عادل بازئی کے خلاف دوسرا ریفرنس دائر کیا، جس میں عادل بازئی اور نون لیگ کی جانب سے وکلاء الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ چیف الیکشن کمشنر نے استفسار کیا کہ عادل بازئی خود کہاں ہیں، چیف الیکشن کمشنر نے پوچھا، جس پر ان کے بھائی نے جواب دیا کہ اس وقت کچھ معلوم نہیں کہ وہ کہاں ہیں۔ الیکشن کمیشن نے ریفرنس کی کاپی عادل بازئی کے وکیل کو فراہم کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے عادل بازئی سے آئندہ سماعت تک جواب طلب کر لیا اور کیس کی سماعت 5 نومبر تک ملتوی کر دی۔ اب اس میں عادل بازئی کہتے ہیں کہ انہوں نے کبھی مسلم لیگ نون جوائن ہی نہیں کی۔ مسلم لیگ نون جوائن کرنے کے لیے کوئی تو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، کوئی تو ڈاکومنٹ ہوتا ہے، کوئی بیان الفی ہوتا ہے، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ مجھے انہوں نے مسلم لیگ نون کی لسٹ میں شامل کر دیا اور مجھے مسلم لیگ نون کے کھاتے میں گنا جاتا ہے، تو جب میں ان کا ہوں نہیں تو میں ان کے کیسے احکامات کے اوپر عمل درآمد کروں؟ یہ ان کا موقف ہے۔ لیکن مسلم لیگ نون پہلے زبردستی اس کو اپنے ساتھ شامل کیا، پھر دباؤ، اس کے گھر کو گرا دیا گیا، اس کے پلازے گرا دیے گئے، اس کو گرفتاریاں ہوئیں، سارا کچھ ہوا، لیکن وہ قائم رہا اور انہوں نے عمران خان کے ساتھ وہ ڈٹا رہا۔ تو اب کیا ہوا کہ ان کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا ہے۔ اسی طرح کا ایک ریفرنس کاف لیگ نے الیاس کے خلاف فائل کیا تھا، جو گجرات سے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ MNA تھے، ان کا بھی آفیشیل لسٹ میں کاف لیگ میں شامل کر دیا تھا، جس سے کاف لیگ نے مخصوص نشست ایک زیادہ لے لی تھی پنجاب سے۔ اب اس کے بعد
انہوں نے بھی بجٹ میں ساتھ نہیں دیا تھا فائنانس بل میں، اس کے خلاف چودھری شجاعت کی طرف سے ریفرنس بھیجا گیا، اور پھر جب ان کو انہوں نے راضی کر لیا تو پھر وہ ریفرنس واپس ہو گیا، اور انہوں نے پھر ووٹ بھی دیا ہے ان کے حق میں، حکومتی اتحاد کے حق میں۔ الیکشن ٹرائبونل نے حلقہ 2 گلگت کا فیصلہ سناتے ہوئے الیکشن ٹرائبونل نے جمیل احمد کو حلقہ 2 گلگت سے فاتح قرار دے دیا۔ ٹرائبونل نے سابق وزیر پلاننگ اور ڈیولپمنٹ فتح اللہ خان کی رکنیت جو ہے وہ ختم کر دی ہے۔ الیکشن ٹرائبونل نے حلقہ 2 گلگت کا فیصلہ سناتے ہوئے سابق وزیر پلاننگ اور ڈیولپمنٹ فتح اللہ خان کی رکنیت کو منسوخ کر دیا، ختم کر دیا، معطل نہیں، فائنل فیصلہ سناتے ہوئے اس کو ختم کر دیا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کے جمیل احمد کو حلقہ 2 گلگت سے فاتح قرار دے دیا گیا۔ یہ الیکشن ٹرائبونل گلگت کا ایک فیصلہ سامنے آیا ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔